بنو پلاؤ سینٹر کا بنو پلاؤ عوام میں مقبول ہونے لگا، شہریوں کی بڑی تعداد نے بنو پلاؤ سینٹر کا رخ کر لیا ہے۔ بنو پلاؤ سینٹر پر بڑی تعداد میں شہری اور فیملیز بنو پلاؤ سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ بنو پلاؤ کا منفرد انداز اور ذائقہ سب کے دل جیت رہا ہے۔ بنو پلاؤ پر موجود شہریوں نے حیدرآباد نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بنو پلاؤ کا ذائقہ منفرد ہے اور یہ ایک نئی ڈش ہے، جبکہ معیاری اور ماحول بھی بہترین ہے۔ اور جیسے کہ آج میرا برتھ ڈے تھا اور میں یہاں موجود ہوں بنو پلاؤ پہ، یہ بہت ہی زبردست ان کا انوائرمنٹ ہے، ان کے فوڈ بہت ہی اچھا ہے، جو یہ بریانی سے تھوڑا ہٹ کے ہے، ہم سب کو ٹرائی کرنا چاہیے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ یہ ہوٹل ہے تو صرف لڑکے ہی جا سکتے ہیں، لڑکیاں فیملیز بھی یہاں آ سکتی ہیں، اور میں بھی آج اپنی فیملی کے ساتھ موجود ہوں، مجھے بہت مزہ آیا یہاں پر اور بہت اچھا ٹیسٹ ہے۔ میں آپ سب کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ سب بھی یہاں ضرور آئیں۔ بنو پلاؤ بہت ٹیسٹی تھا اور حیدرآباد میں یہ پہلی بار ہم نے یہ ٹیسٹ دیکھا اور بہت اچھا لگا، بہت انجوائے کیا۔ بنو پلاؤ بہت اچھا شادی، یہاں کا پلاؤ بنو سینٹر جو ہے بہت ہی بہترین سینٹر ہے۔ یہاں پہ میں دوسری تیسری بار آیا ہوں، یہاں پر جو ہے میں اس کی اوپننگ پر بھی میں پہلے آ چکا ہوں، تب بھی میں نے یہاں پہ ٹیسٹ کیا تھا یہ پلاؤ۔ پلاؤ حیدرآباد شہر میں پورے میں آپ کو کہیں پر بھی نہیں ملے گا، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہاں کے علاوہ کہیں اور پر بھی ایسا پلاؤ آپ کو کہیں مل سکتا ہے۔ یہ ایک بریانی نہیں ہے، یہ بریانی سے ہٹ کر ایک الگ چیز ہے۔ یہاں پہ آپ ضرور آئیں، آ کے یہاں پہ ٹیسٹ کریں۔ میں حیدرآباد کے عوام کو، نہ صرف حیدرآباد کے عوام کو پر حیدرآباد کے عوام کے ساتھ ساتھ پورے سندھ کو میں کہنا چاہوں گا کہ لطیف آباد نمبر 7 میں آئیں اور یہاں پہ آ کے بنو پلاؤ سینٹر پر ایک بار آپ یہ پلاؤ ٹیسٹ کریں۔ یہاں پر ٹیسٹ کرنا بہت ہی آپ کو یہاں پہ بہت ہی دلچسپ لگے گا، آ کر یہاں کا ماحول، یہاں کی سروس بہت ہی کوئک ہے، اور یہاں پہ آپ کو بہترین ریسپانس دیا جائے گا جس طرح ہمیں دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ میں پہلی بار نہیں آیا، جیسا کہ پہلے میں نے بتایا، یہاں پہ میں 3 سے 4 بار آ چکا ہوں اور ابھی بھی فرینڈس کے ساتھ آیا۔ میں نے اپنے دوستوں کو یہ رائے دی کہ ہمیں یہاں پہ بنو پلاؤ سینٹر پہ آنا چاہیے، یہاں پہ بہت ہی زبردست جو ہے پلاؤ ملتا ہے۔ ہر جگہ جاتے ہیں ہمیں بریانی ملتی ہے، مگر بریانی نہیں ہے، بریانی سے ہٹ کر ایک پلاؤ ہے۔ یہاں پہ آ کے ایک بار آپ کو ضرور یہ ذائقہ آپ کو چکھنا چاہیے، بہت ہی بہترین ذائقے دار ہے بھائی۔ ماشاء اللہ مجھے یہ پلاؤ بہت اچھا لگا ہے، بہت اچھا لگا، بیسٹ بنا ماشاء اللہ، اچھا ٹیسٹ ہے یار۔ دوستوں کو بھی لے کے آیا ہوں، جس دن سے میں آیا ہوں میں صبح شام یہاں ہی کھا پی کے جا رہا ہوں۔ جو بات ہے اچھا لگا ہے، جو بات ہے ماشاء اللہ بہت اچھا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، یار دوست بھی آئے ہیں جو بھی ہے، سب کو بتایا بھی ہے ان کو کہ ماشاء اللہ پلاؤ بہت اچھا ہے، اور جو بھی کھا کے گیا وہ ماشاء اللہ تعریف ہی کر رہا ہے۔ بنو پلاؤ بہت زبردست ہے، ڈفرینٹ ٹیسٹ ہے اس کا۔ میں پہلے بھی یہاں پہ آ چکے ہیں، ابھی میں فرینڈس کے ساتھ آئی ہوں یہاں پہ، بہت اچھا ہے۔ اور اس حیدرآباد شہر میں بیٹھنے کی جگہوں کا اگر پرابلمز ہے تو اس کے لحاظ سے انوائرمنٹ بھی بہت اچھا ہے، بہترین ہے۔ میں اکثر دوستوں کے ساتھ نکلتا تھا آؤٹنگ پہ، تو آج یہاں سے گزرا تو پہلی بار میں بنو پلاؤ دیکھا، تو میں کھایا، مجھے بہت اچھا لگا، اور میں دوستوں سے بھی کہوں گا کہ یہاں کی وزٹ کرے، اور مجھے بہت اچھا لگا یہاں کا بریانی۔ اور حیدرآباد میں نے پہلی دفعہ یہ شاپ دیکھا ہے، مطلب کہ یہاں پہ پلاؤ ملتی ہے، ورنہ حیدرآباد میں کہیں پہ بھی پلاؤ میں نے نہیں دیکھا کہ کہیں ملتی ہو۔ مجھے بہت مزہ آیا، میں نے کھایا، اور میں دوستوں سے بھی کہوں گا اور بھی لوگوں سے کہوں گا کہ یہاں پر آئے، وزٹ کریں اور کھائیں، مزیدار پلاؤ ہے یہ۔ بنو پلاؤ بہت اچھا ہے اور یہاں پہ میں نے کھایا، مجھے بہت زیادہ مزہ آیا، اور آپ لوگ کو بھی ٹرائی کرنا چاہیے، سچ میں بہت اچھا ہے۔ بنو پلاؤ کے منتظمین نے بتایا کہ بنو پلاؤ کی پورے پاکستان میں برانچز موجود ہیں، اور اب حیدرآباد میں بھی بنو پلاؤ مردان پیالا ہوٹل کے عقب میں دستیاب ہے۔ انہوں نے شہریوں سے اپیل کی کہ بنو پلاؤ سینٹر کا ایک بار وزٹ ضرور کریں۔ رائتا اور سلاد ہم لوگ بالکل فری دیتے ہیں ساتھ میں، اور پورے پاکستان میں ہماری برانچز ہیں، سب کے ریٹ 480 روپے پر کے جی ہیں ہمارے پاس، اور اس میں ہم لوگ 10 کلو کے اندر چاول کے اندر ہم لوگ جو ہے نا 20 کلو بیف ڈالتے ہیں اس کے اندر، اور نلی بھی اس میں ڈلی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کے اندر جو ہے نا وہ لکڑی سے پکایا جاتا ہے اس کو، اور یخنی کے اندر اس کو بنایا جاتا ہے، اس کو آتا ہے، اسے بہت زبردست قسم کا ٹیسٹ آتا ہے۔ یہ بنو پلاؤ بھی مشہور ہے، ہاں جی ہاں بالکل بنو پلاؤ ہے۔
बिल्कुल, ये हमारे कहने में अबावे के जो गांव है हमारा बन्नू, ये वहीं की डिश है। वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म की कहना बनाई जाती है, बहुत ज़बरदस्त का टेस्ट होता है और यहाँ बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है हमें। और फैमिली माशाल्लाह आपने खुद देखी कि बहुत ज़्यादा यहाँ इस टाइम पे कहना इन्जॉय कर रही है और खा रही है यहाँ पर।